تنیور چودھری صغیر عرف بالا یو کے المعروف ڈیرہ بینسو آلو کے بیٹے اور چودھری سفیر عرف منی کے بھتیجے سجام علی کی دعوت ولیمہ کی تقریب ان کے آبائی گاؤں تنیوٹ میں منعقد ہوئی، جس میں وزیر صحت آزاد جموں کشمیر ڈاکٹر نثار انصر عبدالی، معروف بزنس مین و سیاسی رہنما اصغر قریشی، سابق امیدوار اسمبلی حلقہ نکیال آصف کیالوی، ڈسٹرکٹ کونسل نمبردار محمد بشیر قمر، چودھری محمد محبوب، راجہ رضوان قیوم سرہوٹا، راجہ جوید ایڈوکیٹ نار، راجہ فخر خوریٹا، اورنگزیب یو کے، سوہیل سفیر سپین، آجی محمد رفیق، آجی محمد رشید، محمد سفیر ڈنا بٹ، عبد الرزاق امریکہ، چودھری محمد تفیل یو کے، چودھری جاوید یو کے، چودھری امریز، چودھری محمد الطاف آف بروٹ، گلستان پٹھان آف ڈڈیال، ملک محمد مشتاق کوٹلی، چودھری صابر ایڈوکیٹ حجیرہ، ڈسٹرکٹ کونسلر چودھری رستم سمروڑ، کونسل چودھری محمد تنویر، آجی بابو کہلوی، ایس ایچ او غفار، یاسین انور سمندری، مامو فورٹ عباس، نائک نازم فگالی، سمی فگالی، تاج محمد فگالی، انور بیٹک بلوچ، چودھری فریاد براٹلا، راجہ محمد رئیس تروچی، راجہ محمد صفدر، محمد ذوالفقار، چودھری نازک مہتا سمیت بڑی تعداد میں سیاسی اور کاروباری لوگوں کے علاوہ اہل علاقہ نے شرکت کی۔ دیگر مہمانوں سمیت وزیر صحت آزاد جموں کشمیر ڈاکٹر نثار انصر عبدالی کا آمد بار پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے استقبال کیا گیا۔ دعوت ولیمہ کی تقریب میں آنے والوں کے لیے ہر قسم کے رنگ برنگے کھانے بنائے گئے اور ہر عام و خاص کے لیے یکساں کھانا دیا گیا۔ دعوت ولیمہ کی تقریب میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ آنے والے مہمانوں نے دولہے میاں سجام علی کو رشتہ ازواج میں منسلک ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ جس طرح چودھری صغیر عرف بالا یو کے اور چودھری سفیر عرف منی اپنے کاروبار میں مشہور ہیں، اسی طرح انہوں نے دعوت ولیمہ کی تقریب میں بھی لوگوں کے لیے بہترین کھانا پیش کیا۔ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ لوگ بڑی شادیاں شہروں میں جا کر شادی ہال میں کرتے ہیں جہاں پر غریب غربا و عام آدمی نہیں جا سکتا، مگر انہوں نے اپنے ہی گاؤں میں اتنی بڑی شادی کی۔ آخر میں چودھری صغیر عرف بالا نے وزیر حکومت ڈاکٹر نثار انصر عبدالی کے ساتھ آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا جو اپنا قیمتی وقت نکال کر دور دراز سے آئے اور ہماری خوشی میں شریک ہوئے۔ سرکار ہمارے والد صاحب نے نہیں پر پچھلے 50-60 سال سے جتنے بندے بیٹھے نا یہ بہت پرانے تعلق والے بندے،
साडे दोस्त डिडियानो है गुलस्तान नाम है ते ये दसो कि कुछ नहीं छूट दी कोई ठीक है ते आपे बंदे पिछाने गए सर चला गया सा मैं जाने सा उठे तो मुख्य किसने मामला सुन कल बिहार लाए ले रात ही देशवा पता भी पानी आएगा पानी पानी पता कौन ये सरकार बड़ी मेहरबानी आज पानी तक की ना सच्ची का सारे जग जो लेना बंदा मारी अखे जो थू आई मैं दरे ने बता रोने लाना लेकिन अखे जो थू आई पानी भाई जो बंदे कुछ है उसे ये गर्मी ये जे बंदे सोने का आपको थू आई तो ते का बंदा में और कुछ बाकी ना साढ़े 700 कार्ड बाहर दिता वा एक बंदा नहीं जा रही है
शुक्रिया बड़े तय दिल से अदा करने वाले साढ़े भरा भी नहीं ना कि मिनिस्टर ना समझी रखे भी गल भाई बलादरी भी शेर आला दिहाड़ा भी तकिया पूरी रात ही बैठे रहे जम्मी ते वैसे ते मिनिस्टर दर्शना ते 10-15-20 मिनट बहने ते मुड़ी लगे जाने ते ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀਪੁਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।